السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد فصیح اللہ خادری ایس ایم کیو ہربل فارمیسی کے زیر تحت تحفہ ہیئر آئل ہر سال کی طرح اس سال بھی نمائش گراؤنڈ آرٹ گیلری کے اپوزٹ ہر سال کی طرح اس سال بھی اسٹال لگایا گیا ہے جو نہایت قدیم نسخہ تقریباً 100 سال پرانا. اس نسخے کو جدید ماہرین حکمہ کی تیاری میں تیار کیا گیا ہے اور یہ نہایت سر کے بالوں کے لیے نہایت مفید ہے. بالوں کو گھنا کرتا ہے, بالوں کو سیاہ کرتا ہے, بالوں کو جھڑنے سے روکتا ہے, سر کی خشکی, بفا, ڈینڈرف وغیرہ سب کو دور کرتا ہے اور مخویہ دماغ ہے یعنی دماغ کو طاقت دیتا ہے اور دماغی کام کرنے والوں کے لیے بہت ہی نایاب نسخہ ہے. اس سال سے چلا رہے ہیں یہ تقریباً ہر سال کی طرح اس سال بھی ہر سال اسٹال لگایا جاتا ہے. یہاں کہاں پر ایگزیکٹ لوکیشن کہاں پر ہے؟ گیٹ گیلری کے اپوزٹ ہے. کیا اس سے کوئی سائیڈ افیکٹ ہے بعد میں, کچھ اس کا برا اثر ہوئیں گا؟ اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے. کسی کو بنتا ہے کسی کو نہیں بنتا؟ نہیں, ایسا نہیں ہے. ہر مزاج والوں کو, ہر عمر والوں کے لیے نہایت مفید ہے, کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہوتا. جینٹس اور لیڈیز دو بھی لگا سکتے ہیں؟ جینٹس اور لیڈیز دونوں کے لیے مفید ہے, بچوں کے لیے بھی مفید ہے. اور اس کا پرائز کیا ہے؟ اس کا پرائز 195 ہے, لیکن آپ کو گیٹ ون بائی ٹو گیٹ ون فری ہے صرف نمائش میدان پر. آپ کا کانٹیکٹ نمبر؟ ہمارا کانٹیکٹ 888-666-4314. 888-666-4314.